बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है एहसन और आज का टॉपिक आप टाइटल देख के समझ गए होंगे। हम सब जानते हैं कि हम में से हर शख्स किसी न किसी परेशानी में मुब्तला है। मुल्क के बदतरीन हालात हम सब के सामने हैं। बढ़ती हुई महंगाई ने परेशानियों में मज़ीद इजाफ़ा कर दिया। मगर क्या परेशानियां सिर्फ महंगाई की वजह से हैं? नहीं, बल्कि और भी बहुत सी वजूहात हैं। हो सकता है कि आपके अपने मुस्तकबिल की वजह से परेशान हो, या फिर आपकी परेशानी आपकी कोई बीमारी या फिर आपके किसी अजीज़ की बीमारी हो सकती है। यह भी मुमकिन है कि परेशानियों की वजह तमाम वजूहात एक साथ हों। ऐसे हालात में मालूम होता है कि जैसे हम हार चुके हैं, अब कोई रोशनी किसी तरफ से नज़र नहीं आ रही और बेबसी से मिली हुई फीलिंग हमें डिप्रेशन में ले जाती है। लेकिन असल सवाल ये है कि इसका हल क्या है। पाकिस्तान में इन परेशानियों के हल के लिए वज़ाइफ पढ़े जाते हैं और ये पिछली कई नस्लों से इसका हल समझा जाता है कि फ़लाँ वजीफ़ा पढ़ो तो फ़लाँ मसला हल हो जाएगा। जैसे कारोबार का मसला, औलाद का मसला, औलाद ना होने का मसला, बीमारी का इलाज वगैरह वगैरह। इन वजीफ़ों से कुछ हल होता है या नहीं, मैं इसके बारे में कुछ नहीं कहूँगा, क्योंकि मैं कोई आलिम या फाजिल नहीं हूँ। इसलिए मैं कोई वज़ाइफ नहीं बताने वाला आपको, और ना ही कोई टोटके बताने वाला हूँ। इससे पहले कि मैं अपनी राय आपके सामने रखूँ, मैं आपको कुछ दूसरे माहिरीन की राय बताना चाहूँगा। मसलन, दुनिया में तेज़ी से बढ़ने वाली बीमारी डिप्रेशन ख़तरनाक तरीन बीमारियों में से एक है, जिसके बाद इंसान का दिल हर चीज़ से उकता जाता है। डिप्रेशन की शिद्दत को जानने के लिए एक टेस्ट किया जाता है जिसे BDI कहते हैं, बैक डिप्रेशन इन्वेंटरी। इसमें मरीज़ों से 21 सवालात होते हैं और इस वक्त ये इस फील्ड में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला टेस्ट है, ये जानने के लिए कि मरीज़ का डिप्रेशन किस हद तक पहुंच चुका है। इससे मरीज़ों से सवालात के ज़रिए से उनकी सोच के कुछ एंगल बदलने की कोशिश की जाती है, जिससे डिप्रेशन ख़त्म होने का कोई चांस तो नहीं होता, मगर हाँ, कुछ देर के लिए सुकून मिल जाता है। सिर्फ इतना ही नहीं, सोच को बदलने के लिए कुछ किताबें भी लिखी गई हैं, जैसे द पावर ऑफ पॉजिटिव थिंकिंग, थिंक एंड ग्रो रिच। मगर मैं आपको किसी किताब को पढ़ने का भी नहीं कहूँगा, लेकिन हाँ, किसी ख़ास वजह से मैंने इनका ज़िक्र किया कि आपका माइंड इस ख़ास लफ्ज़ की तरफ लाया जाए, और वो लफ्ज़ है द थिंकिंग, सोच। लेकिन क्या होता है सोच से? क्या बीमारी के बारे में सोचना छोड़ दें तो सही हो जाती है? बिल्कुल नहीं, और ना ही मेरा ये दावा है कि सोच बदलने से परेशानी ख़त्म हो जाती है। हाँ, मगर कोई ताल्लुक़ तो ज़रूर है हमारी सोच और डिप्रेशन के दरमियान। यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा एक अमेरिकन घड़ीदान के बारे में, जो घड़ियाँ बनाने के हवाले से मशहूर था, जिसका नाम था फैनियस। फैनियस को एक बीमारी हुई, फिफड़ों की बीमारी, जिसको आज हम TB के नाम से जानते हैं, जिसका इलाज ना किया जाए तो आप खूब जानते हैं कि मौत वाक़या हो सकती है। और ये उस वक्त का वाक़या है जब TB का इलाज वजूद में ही नहीं था। लिहाजा फैनियस ने खुद ही इसका इलाज तलाश करना शुरू कर दिया, और इसने नोट किया कि जब वो अपना पसंदीदा काम यानी घुड़सवारी करता है तो इसकी बीमारी का एहसास भी ना रहता। इससे इसने यह नतीजा अखज़ किया कि असल में काम करने वाली चीज़ तो दिल और दिमाग है, और इसने ये अपना आइडियाज़, ये फ़लसफ़ा दूसरे लोगों तक पहुंचाना भी शुरू कर दिया, और इस तरह एक नया फ़लसफ़ा वजूद में आया, द लॉ ऑफ अट्रैक्शन, यानी जैसा सोचोगे वैसा ही होगा। यानी सोच एक एनर्जी की तरह काम करती है। सवाल यह है कि क्या वाकई अच्छा सोचने से परेशानी दूर हो जाती है? इसका जवाब ढूंढने के लिए लॉ ऑफ अट्रैक्शन के फ़लसफ़ियों ने एक ज़बरदस्त काम किया। इन्होंने तमाम पुरानी तहज़ीबों
اور تمام پرانے لٹریچر کو اکٹھا کیا، جیسا کہ اولڈ مائن اسکرپچرز، اولڈ گریک اسکرپچرز اور اولڈ ویدک لٹریچرز اور بھی اس طرح کے تمام علوم ایک جگہ جمع کیے، تاکہ یہ بات کا اندازہ لگایا جائے، ایک ایسا علم وجود میں لایا جائے جو کہ تمام پریشانیوں کا حل ہو۔ اور اس بہترین کام کو سر انجام دینے کے بعد وہ ایک شاندار نتیجے پر پہنچے۔ وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ ایک قوت ہے جو لامحدود ہے، جس کی انتہا نہیں، ہر طرف موجود ہے، ہمیشہ رہنے والی اور ہمیشہ سے ہے۔ اس قوت کے ساتھ خود کو ٹیون کر لیا جائے تو تمام پریشانیاں حل ہو جاتی ہیں، مگر اس قوت کو سمجھنے کی صلاحیت ہم انسانوں میں موجود ہی نہیں، بلکہ وہ تو ہم سے بہت ہی بالا تر ہے۔ وہ قوت تنہا ہے، اس جیسا اور کوئی نہیں، اور نہ ہی اس جیسی صلاحیت کسی اور میں موجود ہو سکتی ہے۔ یہ تھا ان فلسفیوں کا نتیجہ۔ اب یہاں سے شروع ہوتی ہے ڈپریشن کا حل یا ہر بیماری کا حل۔ ان فلسفیوں کا تو پتہ نہیں، مگر ہم خوب جانتے ہیں کہ اس قوت کو ہم خدا یا اللہ یا بھگوان کے نام سے جانتے ہیں، جو ہر طرف موجود ہے، جس کے جیسا اور کوئی نہیں، اور جو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہنے والا ہے۔ اور اس کے ساتھ خود کو ٹیون کرنے سے مطلب ہے اس کے ساتھ رابطہ بنانا، اپنے تعلقات اس کے ساتھ بہتر کرنا، اس پر یقین لانا، اعلیٰ درجے کا ایمان اور ہر پریشانی کا توکل اسی پر رکھنا۔ رب العالمین، رب المشرقین، رب المغربین۔ دوستو، اب میں آپ کو ایک ایسی دلچسپ اور حیرت میں مبتلا کر دینے والی انفارمیشن کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں، جو میں اس لٹریچر یعنی ڈپریشن کے تمام لٹریچر اور اس سے پہلے اپنے علوم کے نتیجے کو ملا کر میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ اصل میں ڈپریشن ایک بیماری نہیں ہے، یا پھر صرف ایک بیماری نہیں ہے، بلکہ یہ ایک الارم ہے۔ کیسا الارم ہے؟ الرٹ کرنے کے لیے، جیسے کھانا کھانے کے لیے ہمیں بھوک جیسا الارم ایک ملتا ہے الرٹ کرنے کے لیے، جیسے سونے سے پہلے نیند کا الارم ہمیں ملتا ہے، اسی طرح خدا سے لا تعلقی کی وجہ سے ہمیں یہ ڈپریشن کی شکل میں ایک الارم ملتا ہے۔ یقیناً یہ ایک دنگ کر دینے والی چیز ہے، لیکن یہ اس کی حقیقت بہت ہی دلچسپ اور منفرد ہے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو نامکمل رکھا ہے، یعنی یہ ہماری زندگی نامکمل ہے، اس کو کنیکٹ کیا ہوا ہے اللہ تعالیٰ نے آخرت کی زندگی کے ساتھ۔ اور اگر ہم اس دنیا میں رہ کر اللہ اور آخرت کی زندگی کو بھول جاتے ہیں یا اس کے بارے میں سیریس نہیں ہوتے، تو اس شکل میں ہم اسی دنیا کے ہو کر رہ جاتے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ سے ہمارا توکل بھی کم پڑ جاتا ہے، اور ہمارا ایمان بھی درجہ بدرجہ کم سے کم تر ہو جاتا ہے۔ اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ ایک الارم دیتے ہیں ہمیں ڈپریشن کی شکل میں کہ اے میرے بندے، تو مجھ سے غافل ہو گیا ہے، تو بھٹک گیا ہے، تو غلط رستے پر چل رہا ہے، سیدھے رستے پر آ جا۔ یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے انسان پر یا ایک مسلمان پر کہ اللہ تعالیٰ اسے ایک اور موقع دیتے ہیں کہ تو سیدھے رستے پر آ جا، تو غلط رستے پر چل رہا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ اس ڈپریشن کا آج تک کوئی پرماننٹ حل وجود میں نہیں آیا، بلکہ کچھ دیر کے لیے اس کو آرام دیا جاتا ہے، مگر اس بیماری کا مکمل علاج نہیں ہے۔
مگر اب ہم خوب جانتے ہیں کہ اس کا علاج کیا ہے۔ اگر ہم دوبارہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنا رشتہ مضبوط کر لیں اور آخرت کے بارے میں ہم کانشیس ہو جائیں تو ہم اس بیماری سے چھٹکارا پا سکتے ہیں، بلکہ ہر بیماری سے چھٹکارا پا سکتے ہیں۔ ہم اس بات پر توکل کر لیں کہ ہر بیماری اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے اور اس کا علاج بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، تو ہمیں بیماریوں کا احساس ہی نہیں رہے گا، اور ہم یہ جانتے ہوں گے کہ ہماری زندگی آخرت کی زندگی ہے۔ ہم یہاں پہ اللہ تعالیٰ کی غلامی کے لیے آئے ہیں، اصل میں ہم جنت کے بادشاہ ہیں۔ یہ صرف میرا خود کا تجربہ ہے اور میں کوئی دعویٰ نہیں کرتا اس کے بارے میں، مگر آپ ضرور سوچئے گا کہ ایک ڈپریشن کے پیشنٹ کو، یا ایک وہ بندہ جو اللہ تعالیٰ پر پورا توکل رکھتا ہے اور وہ اللہ کا برگزیدہ بھی ہے، اللہ پہ ایمان رکھنے والا ہے، اللہ کے احکام کو پوری طرح سر انجام دینے والا ہے، کیا آپ اس میں ڈپریشن دیکھیں گے؟ ممکن ہے کہ آپ ایسے بندے کا تجربہ نہ کر سکیں، مگر جن لوگوں کو ڈپریشن ہے، جو لوگ ڈپریشن میں مبتلا ہیں، آپ ضرور ان کا تجربہ کر سکتے ہیں کہ ان کی زندگی کیسی گزر رہی ہے، ان کا اللہ پر توکل کیسا ہے، کیا وہ اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کر رہے ہیں یا کہ ایک غافل سی زندگی گزار رہے ہیں دنیا میں جیسا ایک کافر گزارتا ہے۔ تو آپ خوب جان جائیں گے کہ اس کے نتیجے میں آپ کو کیا نظر آتا ہے۔ یقیناً آپ بھی ضرور کہیں گے کہ ڈپریشن صرف ایک بیماری نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک الارم ہے۔